اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے طلبہ، آج ہمارا چوتھا لیکچر ہے اور کل ہم نے آپ کو کی بورڈ کے متعلق سمجھایا تھا کہ کی بورڈ کی کیز کا کون سا استعمال آپ نے کیسے کرنا ہے۔ تو اس سلسلے میں کچھ بٹن کل رہ بھی گئے تھے، میں کوشش کرتا ہوں کہ آج آپ کو ان کی تفصیل سمجھاؤں گا۔ تو میں آپ کو کی بورڈ کی طرف لے جاتا ہوں اور میں آپ کو کچھ مزید بٹنز جو کل ہمارے لیکچرز کے اندر باقی تھے ان کی ڈیٹیل تھوڑی سی آپ کو سمجھاتا ہوں۔ یہ جو آپ بٹن دیکھ رہے ہیں، انٹر بٹن کے نیچے یہ جو پڑا ہے اس کو ہم شفٹ کا بٹن کہتے ہیں، اور اگر آپ غور کریں تو اس سائیڈ کے اوپر بھی یہ کی بورڈ کی سائیڈ پہ کنٹرول سے اوپر والی سائیڈ پہ شفٹ کا بٹن بنا پڑا ہے۔ تو یہ شفٹ کا بٹن کس مقصد کے لیے استعمال ہوگا، یہ میں بھی اس کا تھوڑا سا تعارف بتاتا ہوں، اور آج میں آپ کو ٹائپنگ موڈ میں جب لے کے جاؤں گا تو اس بٹن کا بھی استعمال بتاؤں گا، اور یہ جو کیپس لاک پڑا ہے اس کا بھی میں آپ کو استعمال بتاؤں گا، اور یہ ٹیب کا بتاتا ہوں، اور یہ کچھ ان فنکشنز کی کا آج ترتیب وار ہم جائزہ لیں گے۔ تو آج میرا بیسک مقصد تو جو تھا وہ آپ کو کی بورڈ کے اوپر ہاتھ رکھ کے اور ٹائپنگ سکھانا تھا، تو وہ ہم کیسے سیکھیں گے۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے میں آپ کو ذرا اسکرین کی طرف لے جاتا ہوں۔ آپ نے اپنے ڈیسک ٹاپ کے اوپر رائٹ کلک کرنا ہے اور یہاں نیو کے اوپر آ جانا ہے۔ یہ میں آپ کو ٹائپنگ کی طرف لے کے جا رہا ہوں۔ اصل میں ٹائپنگ کے بہت سارے سافٹ ویئر ہوتے ہیں، لیکن میں آج آپ کو ایسا بنیادی طریقہ جو آسان ترین طریقہ ہے وہ سکھاؤں گا۔ بعد میں آپ کو سافٹ ویئر کی طرف بھی لے جائیں گے اور آپ کو مائکروسافٹ ورڈ کی طرف بھی لے جائیں گے۔ یہ جو آپ کا مائکروسافٹ ورڈ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، تو یہ آپ نے کیسے ٹائپنگ کا سٹارٹ لینا ہے۔ جو ایک نیا اسٹوڈنٹ فرسٹ ٹائم آ کر کمپیوٹر پہ بیٹھے گا تو وہ کس طرح اس کو مینیج کرے گا۔ تو میں سب سے پہلے یہاں رائٹ کلک کر لیتا ہوں اور نیو پہ چلا جاتا ہوں، اور یہاں آ کے میں یہ ایک ٹیکسٹ ڈاکومنٹ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اس کو میں یہاں کلک کر لیتا ہوں۔ یہ ٹیکسٹ ایک فائل بن جائے گی، آپ اس کو اٹھا کے جہاں مرضی رکھ دیں۔ اس کو آپ رائٹ کلک کر کے رینیم کر کے آپ بے شک ٹائپنگ بھی اس کا نام ٹائپ کر دیں، TY، یہ میں لکھ لیتا ہوں یہاں پہ سمپلی طور پہ۔ اب کرنا کیا ہے، آپ نے اس کو کھول لینا ہے۔ یہ آپ کے سامنے ٹائپنگ کھلی ہوئی ہے، اس کو آپ نے یہاں سے میکسیمائز کر لینا ہے۔ جیسے میں یہاں سے اس کو میکسیمائز کر لیتا ہوں، یہاں اب یہ آپ کا ٹائپنگ موڈ بنا کھڑا ہے۔ اب ہم نے کی بورڈ کے اوپر ہاتھ رکھنے کا جو پراپر طریقہ کار ہے وہ ہم نے سیکھنا ہے۔ تو وہ ہم ٹائپنگ کیسے کریں گے، سب سے پہلا مرحلہ تو ہوتا ہے کی بورڈ کے اوپر ہاتھ رکھنے کا۔ میں یہ آپ کو کی بورڈ کی طرف لے جاتا ہوں۔ یہاں پہ اگر آپ نوٹ کریں، یہ ایف کے اوپر بٹن کے اوپر ایک چھوٹا سا آپ کو مائنس ٹائپ کٹ سا نظر آ رہا ہوگا، اور ادھر یہ جے والی سائڈ، یہ جو جے کا بٹن پڑا ہے اس کے اوپر بھی آپ کو ایک کٹ نظر آ رہا ہوگا۔ تو اب کی بورڈ، یہ میرے آپ ہاتھ دیکھ رہے ہوں گے، میں آپ اس کو کی بورڈ کے اوپر آپ نے رکھنے کیسے ہیں، یہ کٹ کا جو نشان ہے اور یہ جو کٹ کا نشان ہے ان دونوں کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے۔ یہ اگر آپ غور کریں، یہ میرے جو انگوٹھے ہیں یہ سپیس والے بٹن پہ آ جائیں گے، اور یہ جو میری فرسٹ انگلی ہے چھوٹی، اس کو میں اے والے بٹن کے اوپر رکھ دوں گا۔ یہ میں نے اے کے اوپر رکھ دی ہے، اگلی انگلی میں نے ایس پہ رکھنی ہے، پھر ڈی پہ، اور یہ اگلی انگلی جو میں نے ایف کے اوپر رکھ دینی ہے۔ انگوٹھا میں نے جو ہے وہ سپیس کے اوپر رکھ دینا ہے۔ اس کے بعد میں نے یہ دوسرے ہاتھ کی طرف آ جانا ہے۔ یہ میں نے ہاتھ جو ہے ادھر جے سے شروع کرنا ہے۔ جے اگلا بٹن، یہ کے ایل اور یہ جو کالم بنا پڑا ہے، انگوٹھے جو ہیں وہ آپ نے سپیس کے اوپر رکھ دینے ہیں۔ کی بورڈ کے اوپر ہاتھ رکھنے کا پراپر طریقہ کار جو ہے وہ یہ ہے۔ اب آپ نے سٹارٹ کیسے لینا ہے، اب ہم کوئی چیز ٹائپ کریں گے۔ اب بہت سارے اسٹوڈنٹ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ کی بورڈ کے اوپر تو یہ اتنے حروف پڑے ہیں، تو ہم ہاتھ صرف اسی کے اوپر ہی رکھ رہے ہیں تو باقی بٹن کیسے استعمال کریں گے۔ تو یہی تھوڑی چیز سیکھنے والی ہے۔ آپ کو سٹارٹ میں تھوڑا سا پرابلم ہوگا، لیکن جس انداز میں سمجھاؤں گا انشاءاللہ کوئی پرابلم نہیں ہوگا، اور آپ بہت جلد اور بہترین طریقے سے اپنی ٹائپنگ سپیڈ جو ہے وہ امپروو کر لیں گے۔ تو میں جی سٹارٹ لیتا ہوں۔ آج میں آپ کو بہترین طریقے سے سمجھاتا ہوں کہ آپ نے یہ کی بورڈ کے بٹن یاد کیسے کرنے ہیں۔ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ
کی بورڈ کے اوپر الفابیٹ ٹوٹل 26 حروف ہیں، تو 26 کو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ 3 یا 4 بٹن ڈیلی کے یاد کرنے، تو تقریباً اگر ہم ایک ہفتہ بھی لگائیں نا تو یہ 28 لفظ میرے خیال میں تو کمپلیٹ تیار ہو جائیں گے۔ اب کرنا یہ ہے کہ آپ نے پہلی انگلی اے پہ رکھی ہوئی ہے، ایس ڈی ایف یہ انگوٹھا سپیس پہ، آپ نے اے بی کاغذ کے اوپر لکھ لینا ہے، اے بی سی اور ڈی، یہ 4 بٹن آج آپ نے ان کی پریکٹس کرنی ہے۔ تو پہلا بٹن پڑا ہے یہ اے، تو میں اب پہلے تو انگلی کو یاد کر لوں گا کہ اے کہاں پڑا ہے، یہ میری پہلی چھوٹی انگلی کے نیچے اے پڑا ہے، یہ یاد رکھیں، ہاتھ اسی طرح ہی رکھنے ہیں، اٹھانے نہیں ہیں۔ تو میں یہاں پہ اے پریس کروں گا تو آپ نے نوٹ کرنا ہے، یہ آپ کو اب میں سکرین کی طرف لے جاتا ہوں، تو وہاں پہ جو اے ہے وہ ٹائپ ہو گیا ہے۔ اب اگلی باری ہے بی کی، تو یہ جو جے کے اوپر آپ نے انگلی رکھی ہوئی ہے اس کو اٹھا کے آپ نے یوں بی پہ لے آنا ہے، اس طرح یوں بی پہ لا کے دبا کے اور پھر واپس چلے جانا ہے، یوں نہیں کہ یہاں ہاتھ آپ کہیں جی کہ اے بی لکھنا ہے اور یوں یہ بی سے ہاتھ پکا پڑا رہے اور اے اور بی لکھتے رہیں، نہ یہ طریقہ غلط ہوگا۔ آپ نے ہاتھ اٹھا کے پراپر طریقے سے اسی طرف، یہ جیسے میں نے دوبارہ یوں جے پہ انگلی لے کے رکھ دی ہے میں نے، اب آپ نے بی پریس کرنا ہے۔ اگر آپ ادھر نوٹ کریں وہاں پہ تو بی سکرین کے اوپر دیکھیں گے لکھا کھڑا ہے۔ اب اگلا بٹن ہے سی کا، تو وہ آپ نے کیسے پریس کرنا ہے، وہ آپ نے یہ دیکھ لینا ہے کہ یہ میری اے انگلی ہے، یہ ایس ہے، ڈی ایف، اور یہ ڈی کی جو نچلی سائڈ ہے نا وہاں پہ یہ سی پڑا ہے۔ تو میں کیا کروں گا، ڈی والی انگلی یوں موڑ کے نیچے لگاؤں گا تو وہ سی لکھ دے گا، اور اگر آپ سکرین کے اوپر دیکھیں تو وہ سامنے لکھا کھڑا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، اگلا بٹن جو ہے ای ہے، تو ای اگر آپ نوٹ کریں ڈی سے سیدھا اوپر ای پڑا ہے یوں، تو میں کیا کروں گا، یہاں سے ڈی والی انگلی کو یوں اٹھا کے یوں رکھ دوں گا۔ اب اگر آپ سکرین کی طرف دیکھیں تو وہ اے بی سی ڈی ای لکھا کھڑا ہے۔ تو اب میں کیا کرتا ہوں جی، اگر یہاں پہ آپ کوئی چیز غلط لکھ جاتے ہو تو یہ بیک سپیس کا بٹن ہے، کل میں نے اس کا شاید تعارف آپ کو نہیں بتایا تھا، اس کو آپ غلطی کو کریکٹ کر سکتے ہو۔ جیسے اب میں یہ مٹانے لگا ہوں سارے جو چیزیں، تو میں اسی بیک سپیس والے بٹن کو استعمال کروں گا۔ تو میں جی یہ سکرین کے اوپر اگر آپ دیکھیں یہ جو میں نے اے بی سی ڈی لکھ رکھا ہے، اس کو میں یہاں سے بیک کر رہا ہوں، یہ سارا میں نے مٹا دی ہے۔ یہ ایک ڈیلیٹ کا بٹن بھی ہوتا ہے کی بورڈ کے اوپر، کوئی چیز فائل وغیرہ ڈیلیٹ کرنی ہو، آلموسٹ یہ تقریباً پتہ ہوتا ہے سب کو کہ یہ ڈیلیٹ اور بیک سپیس، اس کا میں نے اسی وجہ سے ذرا کم تعارف بتایا۔ تو اب میں کروں گا کیا، ڈیلی میں کیسے پریکٹس کروں گا، میں ہر روز 4 بٹن یاد کیا کروں گا، اے جیسے میں لکھ رہا ہوں، بی سی ڈی اور یہ ای، اب میں انٹر کر دوں گا۔ یاد ہوگا کل والے لیکچر میں نے بتایا تھا انٹر کا استعمال کہ ایک لائن سے نچلی لائن پہ آنے کے لیے، اب اگر آپ سکرین کی طرف یہ غور سے دیکھیں تو اے بی سی ڈی ای لکھا ہوا ہے، اور اب میں جیسے ہی انٹر کرتا ہوں تو یہ کرسر میری نچلی لائن پہ شفٹ ہو جاتا ہے۔ تو میں اب دوبارہ وہی پریکٹس کروں گا، اے بی سی ڈی ای، اسی طرح اے بی سی ڈی ای۔ اب آگے مزید نہیں جانا آپ نے، یہی 4 بٹن آپ نے آج یاد کرنے ہیں، اور کل ہم ایف جی ایچ آئی اس طرح آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ یہ ترتیب وار 26 حروف یاد کرنے کا طریقہ کار ہے کہ آپ کی بورڈ کے اوپر عادت کیسے بنائیں گے کہ آپ سکرین کی طرف دیکھ رہے ہوں اور آپ کی نگاہ جو ہے وہ کی بورڈ کے اوپر نہ ہو، کوشش کریں اس کو زبانی یاد کرنے ہیں۔ تو یہ پہلا مرحلہ تھوڑا سا مشکل ہوگا، اتنا مشکل نہیں ہے، میں آپ کو ڈسہارٹ نہیں کر رہا، آپ کوشش کریں گے تو یہ بہت آسانی کے ساتھ کر سکیں گے۔ اب جب آپ یوں اے بی سی ڈی ای لکھ رہے ہوں گے، پہلے شروع میں آپ کی سپیڈ بہت کم ہوگی، تو گھبرانا نہیں ہے۔ ایک تو آپ کو بٹن بھی بھولے ہوئے ہوں گے کہ یہ بار بار آپ نیچے دیکھیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، پہلے آپ نیچے یوں دیکھ کے کی بورڈ کی طرف پریکٹس کریں، اے بی سی ڈی ای جیسے اب میں لکھ رہا ہوں، انٹر کر دوں گا، یوں انٹر، یہ ہاتھ اٹھا کے یوں انٹر پہ لگانا ہے نا، یہ انٹر، تو کرسر نیچے چلا آئے گا، اور پھر آپ نے دوبارہ شروع ہو جانا ہے، اے بی سی ڈی ای، اسی طرح اے بی سی ڈی ای۔ آپ ہر روز مسلسل 4 بٹن آگے نکلتے جائیں۔ اب میں اگزامپل دے رہا ہوں کہ کل والے 4 بٹن جو تھے وہ ہم نے یاد کر لیے ہیں، اے بی سی ڈی ای والے۔ اب میں کیا کرتا ہوں، ایف جی ایچ اور یوں لکھوں گا۔ اب میں دوبارہ پرانے بٹنوں کو ساتھ ملا کے چلتا ہوں، اے بی سی ڈی ای ایف، ٹھیک ہے، پھر میں انٹر کر دیتا ہوں، اے بی سی ڈی ای ایف۔
اب اگلا بٹن اب میں بار بار یہ پریکٹس کروں گا نا تو مجھے یاد ہو جائیں گے. اب میں اگلا بٹن اس کے ساتھ شامل کر لیتا ہوں، جیسے GHIJ K اس طرح. اور یہ ہاتھ اچھا یہ یہاں پہ سب سے امپورٹنٹ بات جو آپ نے سیکھنی ہے وہ انہی بٹنوں کو یوں سٹروک ریٹ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ مثلا اب ٹی لکھنا چاہ رہے ہیں تو نزدیک ترین ٹی کے بٹن یہ انگلی پڑی ہے ایف والی، تو آپ ایف سے اٹھا کے یوں، یہ نہیں کہ آپ وہ ایک ایک انگلی اٹھا کے اس طرح ٹائپنگ کریں، یہ بالکل غلط طریقہ ہے. اس طرح کبھی سپیڈ نہیں بڑھے گی آپ کی. آپ نے پراپر طریقے سے اس طرح، جیسے میں نے کیو لکھنا ہے تو یہ نزدیک انگلی پڑ رہی ہے تو میں یوں اٹھا کے کیو لکھوں گا. تو یہ طریقہ کار ہے بیسک ٹائپنگ جو مطلب آپ ایک نیا بندہ سیکھے گا اس کے لیے. اب میں آپ کو اس کیپس لاک والے بٹن کا اور شفٹ کا استعمال بتاتا ہوں. تو یہ میں اسکرین کی طرف پہلے آپ کو لے کے جا رہا ہوں. اس کو میں جو بھی چیز میں نے لکھی ہوئی ہے میں اس کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں، بیک سپیس کر دیتا ہوں. اب میں کیا کرتا ہوں جی کہ اگر میں اے کا بٹن نارمل یوں پریس کرتا ہوں، یہ اے، تو آپ اسکرین کے اوپر دیکھیں ذرا، اے چھوٹے مطلب حروف میں لکھا ہوا ہے اے. اور اگر میں یہ شفٹ کا بٹن ہے، کل میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ یہ نان ٹائپنگ کیز ہوتی ہیں، کنٹرول آلٹ، ان کو دبانے سے کوئی چیز لکھتا نہیں ہے. تو میں یہ جو شفٹ کا بٹن ہے اس کو مسلسل دبا کے رکھوں گا شفٹ کو، اور میں اب دوبارہ وہی اے لکھ رہا ہوں. آپ کی سہولت کے لیے شفٹ کے بٹن دو بنائے گئے ہیں، ایک ادھر اور ایک ادھر. تو اب چونکہ میں نے اے لکھنا ہے، اب ادھر شفٹ پڑا ہے، تو میں ادھر سے شفٹ پہ ہاتھ اٹھا کے رکھوں تو پھر میں اے نہیں لکھ سکتا. اب میں ایسا کروں گا کہ میں شفٹ کا بٹن ادھر سے دباؤں گا اور یوں اے پریس کروں گا. تو اب اگر آپ کو میں سکرین کی طرف لے کے جاؤں تو آپ نے نوٹ کرنا ہے کہ وہاں پہ اے جو ہے بڑے اس میں لکھا جائے گا، بڑے حروف میں، مطلب جیسے وہ آپ موبائل کے اندر میسج وغیرہ ٹائپ کرتے ہو تو بڑے حروف میں لکھا جاتا ہے. عزیز طلبہ، اسی طرح آپ نے ہاتھ رکھے ہوئے اپنے کی بورڈ کے اوپر جب آپ ڈیلی کے 3-4 الفاظ جو ہیں وہ یاد کریں گے تو اس کے بعد آپ نے اپنا امتحان خود لینا ہے کہ آپ کی جو ٹائپنگ سپیڈ ہے یا جو آپ کے ٹائپنگ یاد کرنے کے جو بٹن کا طریقہ کار ہے یہ آپ ٹھیک طرح مطلب یاد ہو پا رہے ہیں یا نہیں. تو اس کی آپ اپنا ٹیسٹ کیسے لیں گے؟ تو میں آپ کو ایک بڑا بہترین طریقہ بتاتا ہوں. اے سے لے کر زیڈ تک آپ نے جتنے بھی الفاظ اس میں لکھے ہوئے ہیں، آپ جو بٹن یہ پڑھے ہیں، آپ ان کی پرفارمنس دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون سا بٹن آپ کو ابھی یاد نہیں ہوا یا ہوا ہے، تو اس کے لیے آپ نے ایک فقرہ ٹائپ کرنا ہے. یہ میں سکرین کی طرف اگر آپ دیکھیں تو میں آپ کو پہلے سلو سپیڈ میں لکھ کے دکھاتا ہوں. اے کوئک براؤن BRON، اس طرح آپ نے نا ایک ایک بٹن کر کے یوں ٹائپ کرتے جانا ہے. جیسے یہ میں لکھ رہا ہوں ہنگری فاکس، میں تھوڑا سپیڈ کم کر کے لکھ رہا ہوں تاکہ آپ کو بہتر سمجھ آئے. جہاں سے غلطی آئے تو آپ نے بیک سپیس کر دینا ہے. جمپس اوور دی لیزی ڈاگ. تو اب جو ہے آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ اس میں جو فقرہ ہے آپ کا، اس میں اے سے لے کر زیڈ تک تمام الفاظ جو ہیں وہ اس کے اندر آ چکے ہیں. تو یہ بہترین طریقہ ہے ٹائپنگ سیکھنے کا کم وقت میں. باقی ابھی آپ یہ نہ سمجھیں کہ ابھی یہ ہمارا یہاں اس طرح ہی بس ہم سیکھ چکے ہیں ٹائپنگ. مزید اس میں آپ کو ٹپس بتاؤں گا کل کے لیسن میں. یہ تو ابھی میں نے آپ کو کی بورڈ کے اوپر پراپر طریقے سے ہاتھ رکھنا سکھایا ہے. تو کل انشاءاللہ میں مائکروسافٹ ورڈ کھول کے اس کے اندر لیٹر وغیرہ جیسے ٹائپ کرتے ہیں تو وہ جب سکھاؤں گا تو اس میں مزید ٹائپنگ کی میں بہتری آپ کے لیے مطلب لاؤں گا. تو ابھی میں آپ کے سامنے مزید تھوڑی سی پریکٹس کرتا ہوں. میں ذرا سپیڈ کے ساتھ لکھتا ہوں کوئک براؤن. یہی فقرہ آپ نے بار بار ٹائپ کرنا ہے اور انٹر کر دینا ہے، بار بار ٹائپ کرنا ہے اور انٹر کر دینا ہے. یہ اے سے لے کر زیڈ تک سارے الفاظ اس میں آ جاتے ہیں. تو اس میں آپ کی بہت زیادہ پریکٹس ہوگی. یہ ابھی ہمارا کی بورڈ کا جو ہاتھ رکھ کے اور ٹائپنگ کرنے کا ابتدائی لیسن آپ اس کو سمجھ لو. ابھی مزید ڈیٹیل کے اندر ابھی اس کے اندر ہم نے جانا ہے. کل انشاءاللہ جو مزید ٹائپنگ الفابیٹک کے ساتھ ساتھ نومیرک کیز بھی سکھاؤں گا، نمبرز
اور مزید بٹنوں کا تعارف تھوڑا سا بتاؤں گا کی بورڈ کا، تاکہ میں ایک دم کی بورڈ کا تعارف اس وجہ سے نہیں بتا رہا مطلب آل کیز کا، کیونکہ اب جو آپ سٹارٹنگ مراحل میں ہیں نا، تو میں اگر F1 کا استعمال بتاؤں تو اس میں F1 استعمال ابھی نہیں ہو رہا، تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، آپ کا الٹا مطلب نقصان ہوگا۔ تو میں جب تھوڑا سا مزید آگے جاؤں گا F1 F2 اور یہ F3 کا بٹن، ایرو کیز، یہ کورس میں جب آپ اس کو استعمال کریں گے تو اس کے ساتھ ساتھ میں اس کا جو ہے بٹنز کا استعمال بتاؤں گا۔ امید ہے آپ لوگوں کو ہمارا آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ کل اگلے لیسن کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔